الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ناظرین کرام، پچھلی ملاقات میں آپ کو بتلایا گیا تھا کہ اسلام نے وقت کی اہمیت اور اس کی قدر و قیمت کو جاننے اور پہچاننے پر بہت زور دیا ہے، اور ہمارے جتنے بھی اسلامی شعائر ہیں جنہیں ہم ارکان عبادت کے نام سے جانتے ہیں یا ارکان اسلام کے نام سے جانتے ہیں، ان میں بھی اسی بات کا پیغام دیا گیا ہے کہ ہم وقت کی قدر و قیمت کو پہچانیں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث آپ کی خدمت میں پیش کی گئی تھی، جس میں بتلایا گیا ہے کہ قیامت کے دن ہر انسان سے پانچ چیزوں کے سلسلے میں سوال کیا جانا ہے، اور ان پانچ سوالات میں سے دو کا تعلق وقت سے ہے، ہماری زندگی سے ہے. اللہ رب العزت نے اس دنیا میں رہنے کے لیے جو مہلت عطا فرمائی ہے اس سے ہے، لہذا ہمیں اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کی حفاظت کرنی چاہیے، اس کا صحیح صحیح استعمال کرنا چاہیے. جس کو استعمال کر کے ہم دنیا اور آخرت دونوں جہان کی کامیابی حاصل کر سکتے ہوں. وقت کیا ہے؟ یہ وقت ہماری زندگی ہے، ہماری زندگی کے ایام ہیں. سارے لوگ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں، لیکن اسلام نے اس میں اتنا اور اضافہ فرمایا ہے اور انسان کو یہ احساس دلایا ہے کہ یہ وہ محسوس کرے کہ اسے جو زندگی دی گئی ہے، زندگی کے جو ایام دیے گئے ہیں، یہ اللہ رب العزت کی جانب سے ایک امانت ہے، اور یہ اس کا اصل سرمایہ ہے جس کے سلسلے میں اللہ رب العزت کی یہاں باس برس ہوگی. عربی زبان میں ایک مثل مشہور ہے، کہا جاتا ہے الوقت عمار او دمار. وقت یا تو تعمیر کا نام ہے یا تخریب کا نام ہے. اگر وقت کا صحیح استعمال کیا جائے تو ہم بہت سارے تعمیری کام کر سکتے ہیں، ایسے کام انجام دے سکتے ہیں جس سے خود ہمیں اپنی ذات کو فائدہ ہوگا، دوسرے انسانوں کو فائدہ ہوگا. اور اگر اس وقت کا صحیح استعمال نہ کیا جائے تو یہ وقت تخریبی کاموں میں استعمال ہوگا، لا یعنی باتوں میں استعمال ہوگا، گناہ کے کاموں میں استعمال ہوگا. لہذا ہمیں فکر مند ہو جانا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے اوقات
اور اس کے لمحات کس طرح سے استعمال کر رہے ہیں. اور کسی شاعر نے ان الفاظ میں اس کی اہمیت کو بیان کیا ہے, کہتا ہے الوقت انفس ما عنیت بحفظہ, جس چیز کی سب سے زیادہ حفاظت کی جانی چاہیے, جس چیز کا سب سے زیادہ خیال ایک انسان کو رکھنا چاہیے کہ وہ ضائع تو نہیں ہو رہا ہے, برباد تو نہیں ہو رہا ہے, وہ ہمارا وقت ہے. یہ سب سے زیادہ حفاظت کا محتاج اور مستحق ہے. اور اس کے بعد کیسا ہے, لیکن مشکل یہ ہے فَأَرَاهُ أَسْهَلَ مَا عَلَيْكَ يَزِيعُ, کہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ انسان بڑی آسانی سے جس چیز کو برباد کر دیتا ہے, ضائع کر دیتا ہے, رائے گاہ کر دیتا ہے, وہ اس کا وقت ہے, اس کی کوئی فکر نہیں کرتا. لہذا ہر مسلمان کو اس کی فکر ہونی چاہیے. آج کی اس نشست کے لیے میرے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں, کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی تخریج کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ویسے تو ہر انسان کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے, اور ہم اللہ رب العزت کی ان ساری نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے, لیکن ان بہت ساری نعمتوں میں سے اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو دو نعمتیں ایسی عطا فرمائی, نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس, یہ دو بڑی نعمتیں ہیں, اہم نعمتیں ہیں زندگی کی, عظیم نعمتیں ہیں, لیکن ان دونوں نعمتوں کے تعلق سے اکثر لوگوں کا رویہ کیا ہے, ان کا حال کیا ہے؟ کہا کہ مغبون فیہما کثیر من الناس, ان دونوں نعمتوں کے تعلق سے انسانوں کی جو اکثریت ہے وہ خسارے میں ہے, گھاٹے میں ہے, لوگ ان دونوں نعمتوں کے تعلق سے دھوکہ کھا جاتے ہیں. مغبون عربی زبان کے اندر اس شخص کو کہا جاتا ہے یا اس تاجر کو کہا جاتا ہے اور اس خرید و فروخت کرنے والے کو کہا جاتا ہے جسے اس کی تجارت میں نقصان ہو جائے, گھاٹا لگ جائے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ان دونوں نعمتوں میں خسارہ اٹھانے والے شخص کو ایک تاجر سے تشبیہ دی ہے. جس طریقے سے ایک تاجر کو اس کی تجارت میں, کاروبار میں نقصان ہو جاتا ہے, کہا اسی طریقے سے ایک مومن کا, ایک مسلمان کا جو سرمایہ ہے وہ اس کی یہ دو نعمتیں ہیں, اگر وہ ان کا صحیح استعمال نہیں کر سکا اور وقت پر ان دونوں نعمتوں سے فائدہ نہیں اٹھا سکا تو اس سے بڑا کوئی اور خسارہ نقصان نہیں ہو سکتا ہے. وہ دو نعمتیں جن کے سلسلے میں اکثر لوگ نقصان اٹھاتے ہیں اور آج بھی نقصان اٹھا رہے ہیں, اللہ کے رسول فرماتے ہیں الصحت والفراغ, ایک عظیم نعمت جو اللہ رب العزت نے ہر انسان کو عطا فرمائی ہے یا اکثر انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, وہ صحت ہے, تندرستی ہے,
دوسری عظیم نعمت ہے جو اللہ رب العزت نے انسان کو عطا فرمائی ہے، وہ فراغ ہے، فارغ البالی ہے، کسب معاش کی ذمہ داریاں انسان کے اوپر نہیں آئی ہیں، فیملی کو پالنے کی ذمہ داریاں اس کے اوپر عائد نہیں ہوئی ہیں، شادی نہیں ہوئی ہے، شادی اگر ہو چکی ہے تو ابھی بچے نہیں ہیں، ان کی ذمہ داریاں انسان کے اوپر نہیں ہیں، لہذا انسان کے پاس ایسا وقت ہے کہ وہ اس وقت میں زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کی عبادت کر سکتا ہے۔ لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو فراغت کے اوقات میں، جیسا کہ اس وقت ہمیں یہ مجبوری کی حالت میں کسب معاش سے روک دیا گیا ہے، حکومت کی گائیڈ لائن کے مطابق ہمیں گھر سے نہیں نکلنا ہے سوائے کسی بہت ہی ایمرجنسی حالت میں، دکان سے کوئی سامان لانا ہے یا کوئی دوا خریدنی ہے، لیکن کام کرنے کے لیے، روزی روٹی کمانے کے لیے ہمیں باہر نکلنے کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ تو کیا واقعی ہم اس فارغ البالی کا صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ یہ فرصت ہے، یہ فراغت ہمارے پاس ہے، ہم اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق انسانوں کی بڑی تعداد ہے جو ان دو نعمتوں کے تعلق سے خسارے میں رہتی ہے، نقصان میں رہتی ہے۔ وہ کس لیے؟ وہ اس لیے کہ جب یہ دونوں نعمتیں انسان کے پاس ہوتی ہیں، اللہ رب العزت نے صحت عطا فرمائی ہے، تندرستی عطا فرمائی ہے، انسان صحت تندرستی کی حالت میں زیادہ سے زیادہ اچھے کام کر سکتا ہے، اللہ کی عبادت بھی کر سکتا ہے، اور دین و دنیا کی بھلائی حاصل کرنے کے لیے بہت کچھ حاصل کر سکتا ہے، لیکن اس وقت اس کو اس کی توفیق بہت کم ہوتی ہے۔ لیکن جب اس کو کوئی خطرناک بیماری لاحق ہو جاتی ہے اور کام کرنے کے لائق نہیں رہتا ہے تو کافی افسوس ملتا ہے اور حسرت کا اظہار کرتا ہے کہ کاش کہ میں تندرست اور صحت مند ہوتا اور یہ کام کر لیتا، یہ کام کر لیتا، اللہ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر لیتا اور آخرت کے لیے کچھ میں اپنے ذخیرے میں اضافہ کر لیتا، تو اس وقت افسوس کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اور یہی حال فارغ البالی کا بھی ہے، جب فراغت کے ایام ختم ہو جاتے ہیں، جب تک ہم نوجوان رہتے ہیں، شادی ابھی نہیں ہوئی ہے، بیوی بچے نہیں ہیں، فارغ البال ہیں، کسب معاش کی ذمہ داری والد محترم پہ یا کسی اور فرد کی ذمہ ہے، ہم پر یہ ذمہ داری عائد نہیں ہوئی ہے، ہم اس فارغ البالی کا استعمال کرتے ہوئے بہت کچھ اپنے لیے کر سکتے ہیں، اللہ کی عبادت بھی کر سکتے ہیں اور اپنے خاندان کے لیے کچھ ایسے کام، ایسی ذمہ داریاں بھی ادا کر سکتے ہیں جس سے والدین کا تعاون ہو سکے۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ لوگ ایسا کرنے کے لیے تیار نہیں، اور اس وقت ہمارا حال کچھ اسی طرح کا ہے۔ جو یہ ایام ہم کو ملے ہیں فراغت کے، اور لوگوں کی اکثریت ماشاءاللہ صحت مند ہے، تندرست ہے، لیکن اس کے باوجود دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ ہم گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ہمارے اندر حرکت نہیں ہے، گھر کے اندر رہتے ہوئے اچھے اعمال کرنے کا جوش نہیں ہے، جذبہ نہیں ہے، گھر والوں کے کام کاج میں ان کے تعاون کرنے کا ہمارے اندر کوئی حوصلہ نہیں ہے، ہمت نہیں ہے، لہذا یہ چیز اچھی معلوم نہیں ہوتی۔ صحت کے تعلق سے، صحت اور تندرستی اللہ رب العزت نے جو ہمیں عطا فرمائی ہے، یہ کتنی قیمتی ہے، عربوں کے یہاں ایک مثل کہی جاتی ہے،
کہتے ہیں الصحت تاج فوق رؤوسنا الصحا لا يقدرها الا المرضى. صحت، تندرستی، توانائی، یہ صحت مند لوگوں کے سروں پر ایک تاج ہے. لا يقدرها الا المرضى، لیکن اس کی اہمیت، اس کی قدر و قیمت صرف اور صرف بیمار لوگ سمجھتے ہیں. جب ہم تندرست اور صحت مند ہوتے ہیں تو اس کی قدر و قیمت بہت کم سمجھتے ہیں، اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ اس سے فائدہ اٹھایا جائے. لیکن جب یہ نعمت چھن جاتی ہے اس کے بعد افسوس کرتے ہیں. اور اردو زبان کا ایک مشہور شاعر ہے جسے ہم حالی کے نام سے جانتے ہیں. حالی نے اسی چیز کو کہ انسان کب صحت اور تندرستی کی اہمیت کو سمجھتا ہے، کب اس کی قدر کرتا ہے، شاعری کی زبان میں اس طرح سے کہا ہے. کہتے ہیں دل مہجور سے سن لذت وصل، دل مہجور سے سن لذت وصل، نشاط عافیت بیمار سے پوچھ. کوئی شخص اپنی محبوب ترین شخصیت سے ملاقات کی لذت کو کب محسوس کرتا ہے؟ جسے دنیا میں وہ سب سے زیادہ چاہتا ہے اس سے جب ملاقات ہوتی ہے تو اس کی لذت سب سے زیادہ کب محسوس کرتا ہے انسان؟ وہ انسان محسوس کرتا ہے جس نے ایک لمبی مدت ترک تعلق میں گزاری ہو، عدم ملاقات میں گزاری ہو، تنہائیوں کی راتوں میں یاد کرتا رہا ہو ایک لمبی مدت تک، ایک لمبے زمانے تک، اور اس کے بعد اپنی محبوب ترین شخصیت سے جب اس کی ملاقات ہوتی ہے تب اس کو احساس ہوتا ہے کہ یہ ملاقات کتنی اہم ہے. لیکن جو لوگ روزانہ ملاقات کرتے ہوں ان کو اس ملاقات کی لذت کا احساس نہیں ہوگا. اور جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، کہتے ہیں حالی نشاط عافیت بیمار سے پوچھ. عافیت کیا ہے؟ آرام کیا ہے؟ صحت کیا ہے؟ تندرستی کیا ہے؟ اس کی قدر و قیمت صحت مند لوگ نہیں جانتے. اس کی قدر و قیمت اگر معلوم کرنے ہیں تو آپ کسی بیمار سے پوچھئے. جو بستر پر موجود ہو، مختلف قسم کے عوارض اس کو لاحق ہوں، اس سے پوچھئے کہ صحت کیا ہے، تندرستی کیا ہے. تو ہمارا حال یہ ہے کہ جب یہ نعمتیں ہم سے چھن جاتی ہیں اور چلی جاتی ہیں اس وقت ہم اس کا احساس کرتے ہیں. اللہ کے رسول نے ہمیں یاد دہانی کرائی ہے کہ وہ وقت آنے سے پہلے کہ یہ نعمتیں چھن جائیں تب ہم کو احساس ہو. یہ اپنی عادت ہم کو چھوڑ دینی چاہیے، ہمیں ابھی سے اس کا احساس ہونا چاہیے. ہر تندرست اور صحت مند انسان کو اپنی صحت کی قدر کرنی چاہیے، اور ہر وہ کام جو اس کی دنیا اور آخرت کے لیے مفید اور کارآمد ہو، وہ ان صحت کے ایام میں جو شخص کرونا وائرس سے محفوظ ہے، مبتلا نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو آزمائش میں نہیں ڈالا ہے، ان ایام سے فائدہ اٹھائے. اور اسی لیے اردو زبان میں ایک محاورہ استعمال کیا جاتا ہے، جان ہے تو جہان ہے. اگر آپ کی جان صحیح سلامت ہے، جسم صحیح سلامت ہے، آپ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، تو سب کچھ ٹھیک ہے. اگر آپ کی صحت ٹھیک نہیں ہے تو دنیا میں کوئی چیز اچھی نہیں ہے. اور اسی لیے کسی شاعر نے ان الفاظ میں اس بات کو کہا ہے، تنگ دستی اگر نہ ہو سالک، اگرچہ یہ شعر غالب کی طرف بھی منسوب ہے، تنگ دستی اگر نہ ہو سالک تندرستی ہزار نعمت. اگر انسان تنگ دستی میں، مفلسی میں، غربت میں مبتلا رہی ہے اور اللہ رب العزت نے اس کو صحت و تندرستی سے نوازا ہے،
تو یہ ہزار نعمتوں سے بھی زیادہ افضل ہے. تندرستی کی، صحت کی یہ قدر و قیمت ہے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ہر انسان کو اس بات کی ترغیب دلائی ہے کہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں چیزیں عطا فرمائی ہیں، صحت بھی اس کے پاس ہے اور فراغت بھی اس کے پاس ہے، خالی اوقات بھی اس کے پاس موجود ہیں، لہذا ان دونوں نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور بھرپور طریقے سے اور پورے شوق کے ساتھ اللہ رب العزت کی اطاعت اور اس کی عبادت کرنی چاہیے. اس وقت ہمارے پاس ان ایام میں اور کوئی روزی روٹی کمانے کے لیے کام موجود نہیں ہے، ہمیں حکومت نے مقید کر دیا ہے، گھروں کے اندر بند کر دیا ہے کہ ہم گھروں کے اندر ہی رہیں. لہذا اگر ان ایام میں ہم اپنی صحت اور تندرستی کو اور اس فارغ الوالی کو اللہ کی عبادت کے لیے استعمال نہ کر سکے تو اس سے اور زیادہ بڑی محرومی اور کیا ہو سکتی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد دلایا ہے کہ کبھی ایسا ہوتا ہے انسان کے پاس صحت تندرستی موجود ہے لیکن فرصت نہیں ہے، فراغت نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ روزی روٹی کمانے کی ذمہ داری اس کی ذمہ ہے، 8 گھنٹے، 9 گھنٹے، 10 گھنٹے، 12 گھنٹے ڈیوٹی کرنی ہوتی ہے. لہذا صحت تندرستی ہونے کے باوجود بھی انسان اللہ تعالی کی عبادت، یہاں تک کہ بہت سارے کام کرنے والے آ کر مسئلہ پوچھتے ہیں، فتویٰ پوچھتے ہیں کہ ہم 5 وقت کی نماز کیسے ادا کریں، اتنی سخت ڈیوٹی ہم کرتے ہیں اور ان حالات میں ہم زندگی گزارتے ہیں تو کیسے ہم 5 وقت کی نماز یا عبادت ادا کر سکیں. لہذا تندرستی بھی ہے ہمارے پاس لیکن کسب معاش کی، روزی روٹی کمانے کی ایسی ذمہ داری ہے کہ ہم صحیح وقت پر صحیح طریقے سے اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ 5 وقت کی عبادت اور نماز ادا کرنے سے ہم کو پریشانی لاحق ہوتی ہے. اور کبھی ایسا ہو سکتا ہے اور ہیں کچھ لوگوں کے ساتھ یہ پریشانی، ہمارے پاس فراغت ہے، ہم فارغ البال ہیں، اللہ رب العزت نے اس لائق بنایا ہے ہمیں کہ ہم گھر بیٹھے ہوئے اپنے مزدوروں کو، اپنے کارخانے والوں کو آرڈر کرتے رہتے ہیں اور گھر میں بیٹھے ہوئے کیمرے پر ان کی نگرانی کرتے رہتے ہیں، ہمیں وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم فارغ البال ہیں. لہذا ہمیں اپنی اس فراغت کا صحیح استعمال کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں خرچ ہونا چاہیے. لیکن ہوتا کیا ہے، ہم ایسا نہیں کرتے بلکہ ہم اس کو ضائع کر دیتے ہیں. ایک تو یہ شکل ہوتی ہے، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہم فارغ البال ہیں لیکن تندرستی اور صحت ہمارا ساتھ نہیں دے رہی ہے، ہم بیمار ہیں، مریض ہیں، ہم زینے سے نیچے نہیں اتر سکتے ہیں. لہذا اس فارغ البالی کے ختم ہونے سے پہلے پہلے آپ اس کو استعمال کر لیجئے، صحت اور تندرستی کے ختم ہونے سے پہلے پہلے، اس کے کمزور پڑنے سے پہلے پہلے آپ اس کا استعمال کیجئے، تبھی آپ کی زندگی کامیاب و کامرا ہو سکتی ہے. اور اگر دونوں چیزیں جس انسان کو میسر ہوں، حاصل ہوں، صحت بھی موجود ہے اور فارغ البالی بھی موجود ہے اور اس کے باوجود انسان ان دونوں نعمتوں کو ضائع کر دے، نہ تو دنیا کے لیے اور نہ اپنے دین کے لیے کوئی ایسا کام انجام دے جو اس کی کامیابی کی ضمانت دے سکتا ہو، تو اس سے بڑا بدنصیب، اس سے بڑا خسارہ اور نقصان اٹھانے والا اس دنیا کے اندر کوئی بھی نہیں ہو سکتا ہے.
میری اپیل ہے، میری گزارش ہے تمام لوگوں سے، خصوصیت کے ساتھ نوجوان طبقے سے، اللہ رب العزت نے اس وقت گھروں کے اندر یہ دونوں نعمتیں ان کو عطا کی ہوئی ہیں، نوازی ہوئی ہیں، لہذا ان دونوں نعمتوں کا صحیح صحیح استعمال کیا جائے. اور کچھ لوگوں سے جب پوچھا جاتا ہے ٹیلی فون پر، خیر خیریت معلوم کی جاتی ہے کہ کیا کر رہے ہیں اس وقت، کیا مصروفیت ہے، کیا کام ہے آپ کا اس وقت، کہتے ہیں وقت کاٹ رہے ہیں، وقت گزاری کر رہے ہیں. وقت کٹنے سے نہیں کٹ رہا ہے، گزارنے سے نہیں گزر رہا ہے. یہ اس مسلمان قوم کی عام پریشانی ہے کہ ہمیں جو وقت ملا ہے، جو فراغت ملی ہے، وہ کاٹے نہیں کٹ رہا ہے. لہذا ایسے لوگوں کے لیے ایک مثل کہی ہے کسی نے، مشہور مثل ہے، الوقت کالسیف. یہ وقت کیا ہے؟ دو دھاری تلوار کی مانند ہے. اگر آپ اس کا صحیح استعمال کریں گے تو یہ آپ کے لیے مفید اور کارآمد ہوگا، آپ کے کام آئے گا. اور اگر آپ نے اس وقت کا صحیح استعمال نہیں کیا تو یہ وقت آپ کے خلاف استعمال ہوگا. انسان کی فراغت فراغت نہیں ہوتی ہے. اگر وہ اچھے کاموں میں اپنے خالی وقت کو استعمال نہیں کرتا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ ہوتا ہے کہ وہ اس خالی وقت کو غلط کاموں میں، شر کے کاموں میں، شیطانی اعمال میں گزارے گا. جیسا کہ آج کل ہمارے ساتھ یہی ہو رہا ہے کہ ہم موبائل میں لگے ہوئے ہیں اور موبائل میں بھی ان چیزوں میں مصروف ہیں جن کا نہ تو دنیا میں کوئی فائدہ ہے نہ آخرت میں کوئی فائدہ ہے. جس طرح کے گیم موبائل کے اندر کھیلے جا رہے ہیں، وقت ضائع کیا جا رہا ہے، برباد کیا جا رہا ہے. کیا ہم نے یہ محسوس کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہاں اس کے سلسلے میں ہمیں باز پرس ہونی ہے، حساب و کتاب ہونا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اس احساس کو جگائے کہ ہماری زندگی کا ہر ہر لمحہ، ایک منٹ نہیں بلکہ ایک ایک سیکنڈ، یہ اللہ رب العزت کی امانت ہے. اور اس امانت کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے یہاں باز پرس ہوگی، پوچھا جائے گا. لہذا ہمارے جو لاک ڈاؤن کے ایام ہیں ان کو صحیح طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں گزارنے کی اور ان کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی اور ان کاموں میں ان کو لگانے کی جن سے دنیا اور آخرت میں ہمیں فائدہ پہنچے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آئندہ کسی اور تعلق سے آپ سے ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.